بسم الله الرحمن الرحيم سورة قدر سورة نمبر 97 إنا أنزلناه في ليلة القدر يقينا ہم نے اسے شب قدر میں نازل فرمایا وما أدراك ما ليلة القدر تو کیا سمجھا کہ شب قدر کیا ہے ليلة القدر خير من ألف شهر شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر اس میں ہر کام کے سر انجام دینے کو اپنے رب کے حکم سے فرشتے اور روح جبرائیل اترتے ہیں سلام هي حتى مطلع الفجر یہ رات سراسر سلامتی کی ہوتی ہے اور فجر کے طلوع ہونے تک رہتی ہے